استنبول سے آپ سب کے نام ہوتا ہے بچپن کا سلام اس وقت کیا ٹائم ہو رہا ہے اس وقت جناب نام ٹائم ہو رہا ہے سات بج کے بارہ منٹ والے لیکن ابھی تک دیکھیں سورج نہیں نکلا رات بہت لمبی ہوتی ہے استنبول میں کھڑکی میں رات بہت لمبی ہوتی ہے سردی میں استنبول میں اور ابھی تو نومبر کی آس کا تاریخ ہے آٹھ تاریخ ہے جب دسمبر کا اینڈ ہوتا ہے تو سورج آٹھ وہاں تک بھی چلا جاتا ہے اور روشنی نکلتے نکلتے نو بج جاتی ہے تو چلے ایک فائدہ ہوگی نہیں دھواری پوری ہوگی آج ہم نے بہت جگہ گھومنی ہے اس لیے ساری انرجی لیول اپنی پوری رکھیں گے اور پھر ماشاء اللہ ہم نکل پڑیں گے استنبول دیکھنے کے لیے چلے نماز پڑھتے ہیں پھر نکل استنبول جسے ماضی میں بازن تیوم اور قسطنطنیا کے نام سے بھی جانا جاتا تھا ترکی کا سب سے زیادہ آبادی والا شہر اور ملک کا معاشی ثقافتی اور تاریخی مرکز ہے رومی سلطنت اور بازن تینی دور میں شہر نے مسیحیت کی ترقی میں اہم کردار ادا کیا تھا تاہم سن چودہ سو میں فتح قسطنطنیہ کے بعد یہ مسلمانوں کا مرکز اور خلافت عثمانیہ کا دارالخلافہ بن گیا اور قسطنطنیہ کے نام سے سن انیس سو تک یہ سلطنت عثمانیہ کا دارالحکومت رہا اس کے بعد دارالحکومت کو انقرہ منتقل کر کے اس شہر کا نام استنبول رکھ دیا گیا اس شہر میں تقریباً ڈیڑھ کروڑ کی مجموعی آبادی ہے جس کی بنا پر استنبول کا شمار دنیا کے سب سے بڑے شہروں میں ہوتا ہے عالمی طور پر یہ دنیا کا پانچوان جبکہ یورپ کا سب سے بڑا شہر ہے اس شہر میں انسانی آبادی کے آثار آج سے تقریباً نو ہزار سال پہلے تک پائے جاتے ہیں استنبول ایک مقبول سیاحتی مقام ہے ہر سال اس شہر کو تقریباً پونے دو کروڑ سیاح دیکھنے آتے ہیں شہر کے اہم سیاحتی مقامات میں سے توپ کاپی میوزیم سلطان احمد مسجد آیا صوفیہ اور باسلی کا سسٹن ہے جو ایک ہی جگہ پیدل مسافت پر واقع ہے۔ اس ایک شہر میں آپ کو ہزاروں سال پرانی تاریخ عیسائیت اور اسلام کے مقدسات دنیا کی اہم آبی گزرگاہ یورپ اور ایشیا کا خوبصورت امتزاج جدید دور کی ترقی اور مختلف زبانوں اور تہذیبوں کے لوگ ملیں گے اس شہر کو دیکھنے کے لیے کم از کم ایک ہفتہ آپ کے پاس ہونا چاہیے ہماری بدقسمتی کے ہمارے پاس صرف تین دن تھے اس شہر کی خوبصورتی دیکھنے کے لیے ان تین دنوں میں ہم نے جو کچھ دیکھا وہ آپ کو بھی دکھانے کی کوشش کرتے ہیں it's is uh, our guide, he's our friend, he's the owner of the apartment. He did really good favor to us. He uh, prepared all the breakfast and now he's taking us hey for a tour of Istanbul. And right now we have started our journey from where? Uh, from our home? No, uh, what's the place? Bairam Pasha. What? Bayram Pasha. Bayram Pasha, okay. So we started our journey from Bayram Pasha. بس چلو ہم نکل پڑے ہیں اللہ کا نام لے کے اور آپ کو استنبول کی گریاں اور استنبول کی جو کن کے اٹریکشن تھے فیس فیمس اور وہ سرف لے کے چلتے ہیں یہ میرے پاس سوچنے لیا مجھے میٹرو کا کارڈ تو یہ ہمارا کام آئے گا میٹرو نہیں چلیں گے پارکنگ کا بہت غصہ ہوتا ہے ترکی کے اندر خاص طور پہ استنبول کے اندر لاسٹ ٹائم بھی جب ہم آئے تھے تو سارا دن ہمارا پارکنگ ڈھونڈنے میں ہی نکل جاتا تھا تو اس لیے اس لیے بھی کہا کہ یار آپ گاڑی میں نہ جاؤ لوکل میٹرو میٹرو میں بیٹھ کے آپ ہر جگہ جاتی ہیں میٹرو آپ وہاں چلے جاؤ تو آپ کو پھر لیکن پارکنگ میں ٹائم ضائع نہیں ہوگا تو چلو ابھی نکل پڑے ہیں اور بیٹھا بھی دیکھتے ہیں استنبول کی ہم ٹرام اسٹیشن پر آ گئے ہیں اور یہ ابھی اپنے کارڈ سے ہمیں ایک ایک کو پارک کروا رہا ہے آ جاؤ بھائی آ جاؤ ایک بندہ پار ہوگا ٹرام آ رہی ہے بھائی ہم ٹرام کا انتظار کر رہے ہیں اور استنبول کی ٹرام طرف آ بھی جا رہے ہیں جی ہم سفر کر رہے ہیں اور شکر ہے یار اس موسم میں ہم آئے ہوئے ہیں نومبر میں تو لوگوں نے کپڑے پہنے گرمیوں میں میں آیا تھا بہت برا حال تھا چپک چپک کے لوگ جا رہے تھے اور کپڑوں کی بہت کھلکی ابھی الحمد للہ سب نے کپڑے پہنے استنبول کا پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم اس شہر کی خوبیوں میں سے ایک بڑی خوبی ہے یہاں تقریباً ہر محلہ میں سے کوئی نہ کوئی بس ٹرام میٹرو یا فیری سارا دن چلتی رہتی ہے کرایہ بھی مناسب ہے جس کی وجہ سے پبلک ٹرانسپورٹ پر لوگوں کا ہر وقت رش لگا رہتا ہے استنبول کی سب سے مشہور جگہیں آیا صوفیا سلطان حمید مسجد اور توپ کاپی میوزیم ایک ہی احاطے میں واقع ہے ان سب جگہوں کے الگ الگ ٹکٹ بھی ملتے ہیں لیکن اگر آپ پورے ترکی کا ایک ٹورسٹ پاس لے لیں تو وہ آپ کو سستا بھی پڑے گا اور آپ قطاروں میں لگنے کی زحمت سے بھی بچ جائیں گے یہ جو میں پاس کی بات کر رہا تھا ہزار کا ہو گیا ہے تین مہینے آٹھ سو کا تھا یہ پاکستان والا حساب ہے اور دھڑا دھڑ مہنگائی بڑھ رہی ہے اور یہ اتنی لمبی لائن لگی ہوئی ہے آپ کو شاید نظر آ رہی ہوں بہت آگے تک یہ سوفیا کی لائن ہے اب یہ مجھے لائن کی کیا ضرورت ہے ہم تو جو آئے تھے گرمیوں میں تو بس عام اس اس کے مسجدوں کی طرح اندر گھس گئے تھے نماز پڑھی اور واپس آ گئے آپ سمجھ نہیں آ رہی مجھے کہ لائن کی ضرورت کیا پڑ گئی ہے تو چلو بہرحال ہوتا ہے بڑے بڑے دیشوں میں چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی رہتی ہیں اب یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاس کس طرح لے چلو پھر ملتے ہیں یہاں سلیمان Because this is uh, today's holiday uh, for the Tokyo Palace, he said. Why holiday? Today is Tuesday, right? Today, yeah. It's closed, he says. Uh, Tuesdays it's closed. For what? I have no idea. I've seen, in, I've seen it open in internet. Yeah. There's no information. So, why is this, this line closed? This line is for the ISOPia. What? entrance for the The top cup is closed? Yes. Oh. And uh, last time we came, it was no line. We had just entered like a simple uh, building. I don't know why. Why there's a need for this line? I, I don't have no idea. You can ask him if you want. Okay, okay, okay. So then we have to come uh, tomorrow again for copy. Yes, it seems like it. Oh, it's gonna take... Okay, tomorrow we'll leave early like 7 in the morning. Because it, it's a one-hour journey from our place to here, I think, in the tram. Okay, so we'll fix it tomorrow. جی اس وقت میں ہوں ہایا صوفیہ میں اور بہت زیادہ رش ہے اس دفعہ ہو پتہ نہیں کیوں حالانکہ آف سیزن چل رہا ہے گرمیوں میں میں آیا تھا تو اتنی رش بھی نہیں تھی ہم نے مرغ کی نماز بھی پڑی تو ابھی پتہ نہیں کوئی ٹور آیا ہوا ہے کوئی گروپ آیا ہوا ہے یا کیا چکر ہے بہرحال رش ہے کافی زیادہ اور میرے لیے بڑی تعجب کی بات ہے کہ آف سیزن میں اتنا رش ہے تو یہ میں آپ کو مختصر سے اس کا بتا دوں ہایا صوفیہ کی آپ کا اسٹوری آپ کو اس کی تاریخ ہایا صوفیہ یہ اسلام سے بھی پہلے کا ایک چرچ تھا جو کہ بازنطینی امپائر نے بنایا تھا اور اس وقت تو یہ ان کا چرچ تھا اور پھر ایک مقدس بھی رہا کافی اس کو تاریخی اہمیت تھی مقدس کا یہ حامل تھا پھر جب سلطان اس نے عثمانیوں نے اس کو فتح کیا استنبول کونیا کو تو یہ جو چرچ ہے اس کو اس پر انہوں نے قبضہ کر لیا اور آپ کو انٹرنیٹ پہ رسیدیں مل جائیں گی اس کی کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ بھئی ہم نے اس کو چرچ کو مسجد میں نہیں بدلا بلکہ ہم نے اس کو خریدا ہے خرید کے جب ایک چیز ہم نے خرید لی اب ہماری مرضی کہ ہم اس میں جو بھی کریں لیکن جو یہاں کے لوکلز ہیں وہ کہتے ہیں کہ اگرچہ خریدا تھا یونیورسل گائیڈ یہ بتا رہا تھا کہ یہ ٹھیک ہے انہوں نے خریدا تھا سیدھے بھی ہیں لیکن جو خریدا تھا وہ اس لیے خریدا تھا کہ اس کو میوزیم بنائیں گے اس کو مسجد نہیں بنائیں گے جس خرید کے اس کو میوزیم بنائیں گے لیکن ابھی دو سال پہلے کافی عرصے اس میں پھر نمازیں بھی ہوتی رہیں اور جب یہ آیا تھا ترک تو اس نے اس کو واپس میوزیم میں اس کو کنورٹ کر دیا تھا اور ابھی دو سال پہلے اس نے اردوان نے دو سال پہلے اس کو دوبارہ مسجد میں کنورٹ کیا رمضان میں اس نے اس نے رمضان میں اور وہاں پہ پھر اس نے خراجیاں بھی پڑھی پوری دنیا میں وہ مشہور ہوئی انٹرنیٹ پہ اس کی ویڈیو بھی گئی تو اب دو سال سے یہاں پر باقاعدہ جماعت ہو رہی ہے رمضان میں تراوی ہوتی ہے عید کی نماز ہوتی ہے اور بہت مزہ آتا ہے یہاں کر کے آپ آئیں کسی وقت اور باجماعت نماز ہو رہی ہو تو لازمی یہاں پر باجماعت نماز پڑھیں لازمی میں نے پڑھی تھی مغرب کی نماز تو بہت ہی زیادہ روحانی کیفیت ہوتی ہے بہت مزہ آتا ہے ایک تاریخی جگہ پر ایک تاریخی مسجد میں بندہ نماز پڑھے تو یہ جناب مختصر سا اس کا تعارف ہے اور مختصر سی اس کی تاریخ ہے اور رش آپ کو بہت ملے گا یہاں پر جب بھی آئیں گے فاؤنڈرز آپ کو بہت ملیں گے ہر دنیا کے ہر رنگ ہر نسل کا بندہ آپ کو یہاں ملے گا کیمرہ پکڑا ہوا ہر بندے نے تصویریں لے رہا ہے ویڈیو بنا رہا ہے تو مسجد سے زیادہ یہ ایک ٹورسٹ پلیس ہے نماز کے ٹائم پہ بہرحال پھر عورتوں کو نکال دیتے ہیں اور جو کیمرہ ویڈیو بنا رہے ہیں ان کو روک دیتے ہیں اور یہاں بعض نماز ہوتی ہے اس کے بعد پھر دوبارہ یہ دیکھیں ہمارے شاہد الیا سے آئے ہیں سکھ بھائی بھی آئے ہیں تو ہر رنگ ہر نسل ہر مذہب کا بندہ آپ کو یہاں ملے گا یہ ہے کہ عورتوں کو باہر وہ دے دیتے ہیں جیکٹیں یا چادر دوپٹے تو وہ جو اسکرٹ وٹ پہنا ہوتا ہے تو وہ شلوارے پہن لیتی ہیں یا کچھ اس طرح اپنے آپ کو ڈھک لیتی ہیں ہی ان کو اندر چھوڑتے ہیں ورنہ تو بھی, بھی اسی طرح ہے یہاں پر بھی اسی طرح ہے اور یہ تو شکر ہے کہ ابھی گرمیاں نہیں ہیں سردیاں ہیں تھوڑی تو ماحول تھوڑا ٹھیک ہے ورنہ گرمیوں میں بہت خطرناک ماحول ہوتا ہے ہر جگہ پہ ٹرام میں جاؤ آپ بازاروں میں جاؤ کہیں پہ بھی جاؤ نظروں کی ایمان کی حفاظت استمبول میں واقع ایک تاریخی عبادت گاہ جو ماضی میں کبھی یونانی اور رومی مسیحی گھر کبھی عثمانی مسجد اور کبھی سیکولر میوزیم کے طور پر استعمال ہوتی رہی ہے دس جولائی دو ہزار بیس کو صدر ترکی رجب طیب اردوغان نے حکم دیا کہ اس کو دوبارہ مسجد کے طور پر بحال کیا جائے اس کی تعمیر رومی شہنشاہ جسٹینین اول کے عہد میں سن پانچ سو عیسوی میں ہوئی اس وقت یہ دنیا کی سب سے زیادہ جگہ رکھنے والی اور پہلی مکمل محراب دار چھت رکھنے والی جائے عبادت اسے بازن تین فن نے تعمیر کا نچوڑ سمجھا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اس کی تعمیر سے فن نے تعمیر کی تاریخ بدل گئی آیا صوفیہ مسیحیوں کے گروہ آرثوڈوکس کا عالمی مرکز تھا اس چرچ کا سربراہ اسی میں مقیم ہوا کرتا تھا لہٰذا نصف مسیحی دنیا اس کلیسہ کو اپنی مقدس ترین عبادت کا سمجھا کرتی تھی میں کیا جانوں منزل کہاں ہے دے دے تقریباً ایک ہزار سال تک یہ عمارت اور کلیسا پوری دنیا عیسائیت کے مذہبی اور روحانی مرکز کے طور پر استعمال ہوتی رہی مسیحیوں کا عقیدہ بن چکا تھا کہ یہ کلیسا کبھی ان کے قبضے سے نہیں نکلے گا اس سے ان کی مذہبی اور قلبی لگاؤ کا یہ عالم ہے کہ اب بھی آرثوڈوکس کلیسا کا سربراہ اپنے نام کے ساتھ سربراہ کلیسہ کلیسا ایک لکھتا آیا ہے آیا صوفیہ کی عمارت فتح قسطنطنیہ کے بعد سے چار سو اکاسی سال تک مسجد اور مسلمانوں کی عبادت گا رہی لیکن سلطنت عثمانیہ کے خاتمے کے بعد جب مصطفیٰ کمال اتا ترک ترکی کا سربراہ بنا تو اس نے مسجد میں نماز بند کر کے اسے اجائب گھر بنا دیا تو ہے میرا اس عمارت کی عیسائیوں کے ہاں وہی حیثیت ہے جو مسلمانوں کے ہاں جامع مسجد قرطبہ کی ہے جس طرح مسلمان قرطبہ مسجد کے کلیسا میں تبدیلی کو پسند نہیں کرتے بالکل اسی طرح عیسائی بھی اس عمارت میں مسلمانوں کو نماز پڑھتے ہوئے نہیں دیکھنا چاہتے جو کیفیت ایک مسلمان کی قرطبہ مسجد میں ہوتی ہے وہی کیفیت ایک عیسائی کی آیا صوفیہ میں ہوتی ہے